प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हमारे सामने है डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन दिल्ली की जानिब से नवीं जमात उर्दू बी का प्रैक्टिस क्वेश्चन पेपर 2023 और 24 क्लास 9th। इसका कोड नंबर है 303। ये क्वेश्चन पेपर प्रैक्टिस इसलिए बनाया गया है ताकि सालाना एग्ज़ाम में जो फरवरी में आपका होने वाला है उसमें किसी तरह की कोई दुश्वारी ना हो और इसी पैटर्न पे क्वेश्चन पेपर आएंगे और 80 नंबर का उस वक्त भी होगा। ये पेपर 80 नंबर का है तो मैं इसको हल कर देता हूँ और इसी पैटर्न पर क्वेश्चन पेपर जिसकी किताब का नाम है जान पहचान, तो ये किताब क्वेश्चन पेपर उसी किताब से लिया गया है। तो आइए, मैक्सिमम मार्क्स 80 आवर 3 आवर्स। कुछ हिदायत हैं इसमें, देखिए। इस सवालनामे में कुल 12 सवालात हैं। ये सवालनामा 4 हिस्सों पर मुश्तमिल है, यानी A, B, C और D। हर हिस्से में दी गई हिदायत के मुताबिक सवालों के जवाब लिखिए। नंबर 4 सवाल का नंबर उसके सामने दर्ज है। नंबर 5 जवाब लिखते वक्त उसका दुरुस्त नंबर लिखना हरगिज़ ना भूलें। नंबर 6 जवाब तहरीर करते वक्त सफाई और खुशखत का ख़ास ख्याल रखें, यानी साफ़ सुथरा अच्छी राइटिंग में लिखें ताकि आसानी से पढ़ा जा सके। आया हिस्सा सेक्शन ए, हिस्सा अलीफ। दर्जा झैल दरसी इक़्तिबासात नसरी और शेरी को गौर से पढ़िए, उससे मुतल्लिक़ सवालों का जवाब दिए। ये किताब के अंदर जो आपकी किताब है, सिलेबस है, उसी में से इक़्तिबास लिया गया है। ये पहला इक़्तिबास है। एक उकाब घटाओं को चीरता हुआ एक ऊंचे पहाड़ की चोटी पर पहुंचा और चक्कर पर चक्कर लगाकर सदियों पुराने सागवान के एक दर पर बैठ गया। आप समझ गए होंगे ये इक़्तिबास की सबक से लिया गया है। ये लिया गया है एक तिनका थोड़ी हवा से उड़ जाता है, जो आपका सबक है, जिसे प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब ने इस सबक को लिखा है। तो उसी पर ये मुनहसर ये इक़्तिबास हैं और इसी पर मुबनी सवालात हैं इसी से। ये देखिए आप नंबर 1 सवाल देखिए। ये इक़्तिबास किस सबक से लिया गया है? अभी हमने बताया कि ये इक़्तिबास तिनका थोड़ी हवा से उड़ जाता है, जिसे प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब ने लिखा, उससे लिया गया है। ऊंचे पहाड़ की चोटी पर कौन था? ऊंची पहाड़ की चोटी पर उकाब था। उकाब कहाँ बैठ गया? उकाब एक सागवान के दरख्त पर बैठ गया था। उकाब को खूबसूरत मंजर देखकर कैसा महसूस हुआ? ऐसा महसूस हो रहा था जैसे इस तरह से उस तरह तक दुनिया नज़रों के सामने है। पहाड़, झीलें, नदियाँ सब सामने बह रही हैं। सवाल नंबर 5 मुकम्मल कीजिए। कहीं झीलें आईने की मानिंद चमक रही हैं। इसको इक़्तिबास को पढ़ेंगे और पढ़ के तसल्ली से करना है। ये 5 सवालात हैं और 5 नंबर का। दूसरा देखिए बे, सुनो ये कैसी आवाज़ आ रही है, कोई गांव की लड़की गा रही है। फ़िज़ा पर, बस्तियों पर, जंगलों पर धुआंधार एक बदली छा रही है। झमझमाझम मेह की बूंदें पड़ रही हैं कि सावन की परी कुछ गा रही है। हवा की सरसराहट है कि फितरत पुरानी ज़िंदगी दोहरा रही है। ये घर ससुराल होगा शायद उसका, जब ही माँ बाप की याद आ रही है। जब ही मसरूफ़ है आओ फुगा में, जब ही गमगीन लय में गा रही है। और ये सवाल देखिए, दर्जा बाला अशार किस नज़्म से लिया गया है? एक देहाती लड़की का गीत जो नज़्म है उससे लिया गया है। नंबर 2 फ़िज़ाओं, बस्तियों और जंगलों पर क्या छा रही है? बदली छाई हुई है। देखिए यहाँ फ़िज़ाओं पर, बस्तियों, जंगलों पर धुआंधार एक बदली छा रही है। सारे सवालात के जवाब उसी पे हैं। जब मेह की बूंदें पड़ती हों तो कैसी आवाज़ आती है? ये देखिए आवाज़, चमचमाचम मेह की बूंदें पड़ रही हैं। सवाल नंबर 5 आओ फुगा से क्या मुराद है? जवाब आओ फुगा से दुख दर्द मुराद है। नंबर 5 लड़की को किसकी याद आ रही है? लड़की को माँ बाप की याद आ रही है। देखिए लिखा माँ बाप की याद आ रही है। तो ये हो गए 5 सवालात।
اب آیا سوال نمبر 2، درج ذیل غیر درسی اقتباسات نثری یا شعری کو غور سے پڑھیے، اس سے متعلق سوالوں کا جواب لکھیے۔ یہ اقتباس انسین پیسج کتاب کے باہر سے ہیں، آپ کی کتاب میں سے نہیں ہے، ان کو پڑھنا ہے، سمجھنا ہے اور اسی طرح جواب اس کو لکھنا ہے۔ کتنی پیاری پتنگ ہے میری، دیکھ کر عقل دنگ ہے میری، کیسے خوش رنگ ہے اس کے، رنگ کیا شوخ و شنگ ہے اس کے، آساں میں جا کے اڑتی ہے، ڈولتی ہے ادا سے مڑتی ہے، ڈور بھی کاردار ہے اس کی، مثل تلوار دھار ہے اس کی۔ یہ نظم ہے، پتنگ عنوان ہے پتنگ کا، نظم کا۔ اوپر اٹھتی ہے نیچے آتی ہے، دائیں اور بائیں گھوم جاتی ہے۔ یہ تھا۔ اب دیکھیے سوال اس میں سے لکھنا ہے، ڈور کی دھار کس طرح ہے لکھا ہے اس کے اندر، تلوار کی طرح ہے۔ شاعر نے کس کے رنگ کو خوش رنگ کہا ہے، کس کے پتنگ کے رنگ کو خوش رنگ کہا ہے۔ پتنگ کس کے سہارے اوپر نیچے اٹھی ہے، ڈور کے سہارے۔ پتنگ کو دیکھ کر کس کی عقل دنگ ہے، اس میں لکھا ہے میری، یعنی شاعر کی۔ پتنگ کہاں جا کر اڑتی ہے، آسمان میں۔ یہ ہو گئے 5 سوال۔ اب دیکھیے اس میں لکھا ہوا ہے بے انسین پیسج کتاب سے۔ رابندر ناتھ ٹیگور 7 مئی 1861 کو کلکتہ میں پیدا ہوئے۔ آپ کے والد مہارشی ایک صوفی منش بزرگ تھے اور ان کی ساری زندگی ایشور بھکتی اور غریبوں کی مدد کرنے میں گزری۔ اپنے زمانے کے مشہور عالم تھے، بنگالی، سنسکرت اور ہندی کے ساتھ ساتھ اردو اور فارسی زبان بھی اچھی خاصی جانتے تھے۔ سچے دیش بھکت تھے اور شب و روز قوم ملک کی بہبودی کی فکر میں لگے رہتے تھے۔ ٹیگور کے خاندان میں بچوں کی تعلیم و تربیت اسی مخصوص ڈھنگ سے دی جاتی تھی جس پر صدیوں ہندوستان کی تہذیب و تمدن کو فخر رہا ہے۔ صبح سویرے اٹھنا، منہ ہاتھ دھو کر درشن کے لیے اکھاڑے پہ پہنچ جانا، اکھاڑے سے نکلتے ہی اسکول چلے جانا، تمام دن اسکول میں گزار کر دوپہر کو جب یہ بچے واپس آتے تو گھر پر پڑھانے والوں کا سلسلہ شروع ہو جاتا اور رات 9 بجے انہیں قیدیوں کی طرح سونے پر مجبور کر دیا جاتا تھا۔ یہ دیکھیے ان کے اتنے بڑے شاعر، آپ جانتے ہیں رابندر ناتھ ٹیگور جنہوں نے نظم لکھی ہے سارے جن گن من ادھینائک جائے ہے، جو ہم لوگ روز ترانے پڑھتے ہیں، ہمارے ملک کا قومی ترانہ ہے، تو رابندر ناتھ ٹیگور نے لکھی ہے۔ اور بہت بڑے شاعر، بہت بڑے بنگالی کے ادیب ہیں اور یہ ایشیا کے پہلے آدمی ہیں جن کو نوبل پرائز ملا۔ ٹیگور بنگال کے ممتاز ترین امیر خاندان سے تعلق رکھتے تھے، مگر اس خاندان میں اپنے بچوں کی تربیت کا ڈھنگ بھی بس نمونے کا تھا۔ بچوں کے لیے نہ تو قیمتی کپڑوں کا اہتمام تھا، نہ اچھے مرغ کھانوں کا، نہ عیش و آرام کا وہ تمام سامان فراہم کیا گیا تھا جس نے آج کی نسلوں کو برباد کر دیا ہے۔ خود ٹیگور معمولی قمیض اور پیجامہ پہنتے، عام طور پر سلیپروں کا ایک جوڑا ملا کرتا تھا، گھر پر زیادہ تر ننگے پاؤں رہتے تھے۔ یہ ان کے بارے میں لکھا ہوا ہے۔ اب آئیے کیا لکھا ہوا ہے، رابندر ناتھ ٹیگور کہاں پیدا ہوئے، دیکھیے لکھا ہوا کہاں پیدا ہوئے، پہلی لائن میں کلکتہ میں پیدا ہوئے۔ نمبر 2، رابندر ناتھ ٹیگور کے والد کی زندگی کس طرح کے کاموں میں گزری، لکھا ان کے والد کی زندگی دیش بھکتی میں گزری، زیادہ تر وہ ساری زندگی ایشور بھکتی میں گزری، غریبوں کی مدد کرنے میں۔ اس کے بعد دیکھیے سوال نمبر 3 دیکھیے، رابندر ناتھ ٹیگور کس طرح کا لباس پہنتے تھے۔ جواب، ٹیگور معمولی قمیض اور پاجامہ پہنتے تھے۔ سوال نمبر 4، بچوں کو رات 9 بجے کس طرح سونے پر مجبور کر دیا جاتا تھا۔ سویرے سونا، سویرے اٹھنا، کیا لکھا ہے اس کا، 9 بجے انہیں قیدیوں کی طرح سونے پر مجبور کر دیا جاتا تھا۔ نمبر 10، عیش و آرام کا سامان نے آج کی نسلوں پر کیا اثر ڈالا ہے، کیا لکھا، آج کی نسلوں کو برباد کر دیا۔ عیش و آرام، فراوانی، خوب گھومنا پھرنا، پیسوں کی فراوانی، دیر تک بچوں کو جاگے رہنا،
یہ بچوں کو برباد کر دیا ہے۔ سب سیکشن نمبر بی دیکھیے، مندرجہ ذیل عنوان میں سے کسی ایک پر کم سے کم 250 الفاظ و مضمون لکھیے۔ یہ مضمون نگاری اور خطوط نگاری پر یہ عنوان پر یہ ہے، دیکھیے کیا ہے، لکھ رہا ہے میرے والدین، سفر کے حالات اور قومی تہوار۔ ان میں سے کسی ایک پر آپ کو مضمون لکھنا، اپنے والدین کے بارے میں، ماں باپ کے بارے میں، کہیں گئے ہوں لمبے سفر پر وہاں کے حالات لکھنا ہے، یا قومی تہوار آپ جانتے ہیں 15 اگست، 26 جنوری اور گاندھی جینتی، ان میں سے کسی ایک پر لکھنا ہے۔ نمبر 4، اپنے اسکول کے پرنسپل کے نام بڑے بھائی کی شادی میں شرکت کے لیے 3 دن کی چھٹی کی درخواست لکھیے۔ ایک سمپل اپلیکیشن ہے، درخواست ہے جسے لکھنا ہے۔ اپنی والدہ کو خط لکھ کر اپنی تعلیمی سرگرمیوں کے بارے میں لکھنا ہے۔ نمبر 5، منشی پریم چند کے حالات زندگی نوٹ لکھیے۔ آپ کی کتاب میں منشی پریم چند پر ایک مختصر نوٹ لکھا ہوا ہے، جو نادان دوست کی عنوان جو سبق ہے اس سے پہلے ہی لکھا ہوا ہے۔ یا دنیا میں وقت کی تلافی کیوں ممکن نہیں ہے، یہ سوال ہے۔ آخری سوال جو وقت ہے جسے ڈپٹی نذیر احمد نے لکھا ہے، اس میں پہلا سوال یہ ہے، دنیا میں وقت کی تلافی کیوں ممکن نہیں ہے۔ نمبر 6، تلوک چند محروم کے حالات زندگی پر روشنی لکھیے۔ پہلا سبق ہمارا ہے ہندو مسلمان، اس کے جو شاعر ہیں ان کا نام ہے تلوک چند محروم، وہ ان میں ان کی حالات زندگی مختصر لکھی ہوئی ہے۔ اسماعیل میرٹھی کی شاعری پر اختصار کے ساتھ روشنی ڈالیے۔ اسماعیل میرٹھی کی ایک نظم ہے جسے پودا اور گھاس آپ نے پڑھا ہوگا، تو اس سبق میں اسماعیل میرٹھی کی شاعری پر کے ساتھ حالات زندگی لکھی ہوئی ہے۔ سیکشن سی دیکھیے، ذیلوں کے متبادل جوابات میں سے درست جواب تلاش کیے۔ سوال ہیں، ان کے جواب بھی دیے ہوئے ہیں، اس پر نشان لگانا ہے۔ نمبر 1، کسی شخص، جگہ اور کیفیت کے نام کو کیا کہتے ہیں؟ کیا کہتے ہیں؟ اسم کہتے ہیں۔ یہ دیکھیے لکھا ہوا، اسم کہتے ہیں، یہ نشان لگا دیں۔ اس کے بعد ہے حق کا جمع کیا ہوگا؟ حق کا جمع ہوگا حقوق، حق کا جمع ہوگا حقوق، یہاں لکھا ہوا ہے حقوق، یہ دیکھیے حق کا جمع حقوق، یہ جواب ہوگا۔ نمبر 3، اوقات کا واحد کیا ہو؟ اوقات جمع ہے، کس کی جمع ہے؟ وقت کی، تو اس کا جواب بھی ہوگا وقت۔ اس کے بعد ہے نمبر 4، سردی کا متضاد بتائیے۔ سردی آپ سب جانتے ہیں، سردی کا متضاد ہوگا گرمی، اپوزٹ۔ اس کے بعد سوال نمبر 5، گل کا مترادف انہیں ہم معنی الفاظ ایک جیسا ہے، اسی میں نہیں، گل معنی پھول، اور پھول کا کیا ہوگا؟ یہ پھول دیا ہوا ہے، پھول۔ اس کے بعد ہے سوال نمبر 6، وہ لفظ جو اسم کی جگہ پر استعمال ہوتے ہیں کہلاتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ کیا جواب لکھا ہوں؟ ضمیر کہلاتے ہیں۔ پروناؤن انگریزی میں کہتے ہیں اور اردو میں ضمیر کہتے ہیں، ضمیر۔ سوال نمبر 7، دھوکے باز کیا ہے؟ کیا ہے؟ ضمیر ہے، اسم ہے، لاحقہ ہے یا سابقہ ہے؟ کیا ہے؟ باز لگا ہوا ہے، بعد میں آیا لفظ، ایک ہے دھوکہ، ایک ہے باز، دو مل کے ہو گئے دھوکے باز، تو یہ کیا ہے؟ سابقہ نہیں، لاحقہ۔ بعد میں آیا، جو بعد میں آتا ہے اسے ہم لاحقہ کہتے ہیں، اور جو پہلے جڑتا ہے اسے ہم سابقہ کہتے ہیں۔ خوبصورت کا متضاد بتائیے۔ خوبصورت کا الٹا، متضاد مطلب الٹا کیا ہوگا؟ بدصورت۔ کہاں دیا ہوا؟ یہاں دیکھا ہوا، بدصورت۔ اس کے بعد 8واں سوال، ذیل کے محاوروں کو جملوں میں استعمال کیجیے۔ چہرہ شرم سے سرخ ہونا، چہرہ شرم سے سرخ ہونا، اس کو جملوں میں استعمال کیا ہوگا؟ اپنی غلطی پر اکثر لوگ کا چہرہ شرم سے سرخ ہو جاتا ہے۔ اپنی غلطی پر اکثر لوگوں کا چہرہ شرم سے سرخ ہو جاتا ہے۔ پھر دیکھیے، عقل پر پردہ ڈالنا، ظالم کو ظلم کرنے سے پہلے عقل پر پردہ پڑ گیا۔ حق مارنا، کسی کا حق مارنا اچھی بات نہیں ہے۔ اپنے منہ میاں مٹھو بننا، ان دنوں جسے دیکھو اپنی تعریف کر کے اپنے منہ میاں مٹھو بنتا ہے۔
नंबर सेक्शन डी, मौला बख्श के पास बच्चे क्यों आते थे। ये आपका दूसरा सबक जो है मौला बख्श का बहादुर शाह का हाथी का पहला सवाल है, तो उसमें इसका जवाब देखेंगे। क्यों आते थे, गन्ने खाने के लिए और सवारी करने के लिए। श्यामा को अपनी भाई केशु पे तरस क्यों नहीं आया, नादान दोस्त का सबक है ये, उसमें से आप इसका जवाब याद कर लेंगे। पेट भरने के बाद शेर क्या करता था, पेट भरने के बाद शेर एक पेड़ के नीचे साए में सो जाता था। सवाल नंबर 10, झैल के सवालात के मुख्तलिफ जवाब लिखिए। घोड़े ने घंटा किस तरह बजाया, आप समझ भी होंगे इस सवाल से, वो ये है इसका जवाब आप किताब में देखेंगे। सबक का उन्वान है आदिलाबाद, उसमें से ये सवाल का जवाब देख लेंगे। क्यों घोड़ा भूखा और प्यासा था, जैसे ही वो घर में गया ऊपर से डोरी लटक रही थी, भूख के आलम में रस्सी को चिबाने लगा और रस्सी को खींचने से घंटा बज गया। प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब कहाँ पैदा हुए, प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब लखनऊ में पैदा हुए। सवाल नंबर 11, आर्यभट्ट कौन थे। आर्यभट्ट हिंदुस्तान के बहुत मशहूर मैथमेटिशियन थे, रियाजीदान थे। कितनी राहत फिजा हवा है, गोया जन्नत का दर खुला है। मिसरा मुकम्मल करना है। दर्ज सवालात के मुख्तलिफ जवाब लिखिए। घास कहती है ऐ मेरे रफ़ीक, क्या अनोखा इस जहाँ का है तरीक। ये शेर किस नज़्म से ले गया, ये शेर लिया गया है इस्माइल मिरेठी की नज़्म पौधा और घास से लिया गया है। ठीक है, अब देखिए एक सवाल और है 12वां का। शाखों को बना लिया है झूला, चादर एक नूर की तनी है। इस मिसरे में किस सनत का इस्तेमाल किया, तशबीह का इस्तेमाल किया गया है। चादर को नूर से तशबीह दी है, शाखों को झूला बना दिया गया है, तो तशबीह दी है जिसको हम किसी से मवासलत करते हैं, मिलाते हैं। तो इस तरह से आपकी ये 9वीं जमात का क्वेश्चन पेपर मुकम्मल हुआ और मुझे उम्मीद है कि आप इसी तरह से आप तैयारी करेंगे और इंशाअल्लाह बहुत अच्छे नंबर आपके आएंगे। और ये प्रैक्टिस पेपर है, आपको एक नज़र इस पर डाल लेना है, इसको पैटर्न को समझ लेना है। शुक्रिया।